बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अब्दुर्रहमान ख़ान और आपको AR ख़ान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, ईरानी हुकूमत ने ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई के तदफीन के हवाले से कुछ तफसीलात शेयर की हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरानी हुकूमत का ये दावा है कि अगले 2 हफ्तों में ईरान के शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामनेई साहब की तदफीन कर दी जाएगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक ज़िलहज के इख्तिताम और मुहर्रम के आगाज़ में आयतुल्लाह ख़ामनेई का नमाज जनाजा अदा की जाएगी और इसके मुताबिक ये कहा यह जा रहा है कि जो मुहर्रम के पहले इब्तदाई 3-4 दिन है, इनमें से किसी एक दिन आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब का नमाज जनाजा पढ़ा जाएगा और उसके बाद उनकी तदफीन की जाएगी। ज़राए ने इस बात को भी बड़ी वजाहत के साथ ये बयान किया है कि इस जनाजे की सबसे अहम और ख़ास तरीन बात यह है कि ईरान की हुकूमत ये तवक्को कर रही है कि दुनिया भर से, ईरान समेत दुनिया भर से 2.5 करोड़ से ज़ायद अफराद इस जनाजे में शिरकत करेंगे। 2.5 करोड़ से ज़ायद अफराद अगर इस जनाजे में शिरकत करेंगे तो ये दुनिया की तारीख का शायद सबसे बड़ा जनाजा कहलाएगा। ये एक नया रिकॉर्ड होगा कि इतनी बड़ी तादाद में हो सकता है कि ये 2.5 करोड़ से 3 करोड़ से भी ज़ायद एक तजावुज़ कर जाए ये तादाद, मगर ये एक बहुत बड़ी तादाद है जिसके लिए ईरानी हुकूमत ने पासदारान इनकलाब को ये जिम्मेदारी सौंपी है कि वो इस नमाज जनाजा का एहतमाम करें और तदफीन के तमाम मराहिल को अहसन तरीके से अंजाम दें। ये भी बताया गया है ईरानी हुकूमत की जानिब से कि 3 शहरों में नमाज जनाजा अदा की जाएगी। तेहरान, कुम, मशहद, ये वो 3 शहर हैं जहां पर नमाज जनाजा अदा होगी। 3 दिन तक अवामी तौर पर अलविदाई तकरीबात का इनेकाद किया जाएगा। हर शहर को एक दिन पूरा अलॉट कर दिया गया है कि वो तकरीबात को अरेंज करे और 24 घंटे ये सिलसिला तकरीबात का ये जारी रहेगा। रिपोर्ट में इस बात की भी वजाहत कर दी गई है कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामनेई की वसीयत के मुताबिक, उनकी ख्वाहिश के मुताबिक, उनके ख़ानदान की ख्वाहिश के मुताबिक उनकी तदफीन मशहद में की जाएगी। इमाम रज़ा के रोज़े पर उनकी ये तदफीन होगी, उनको वहीं पर दफन किया जाएगा। इमाम रज़ा का जो मज़ार है मशहद में, वहाँ पर उनकी तदफीन की जाएगी। अब इस तदफीन के हवाले से ये बताया जा रहा है कि कई मुल्क दरख्वास्त कर रहे हैं, जिसमें इराक़ का नाम सर फहरिस्त बताया जा रहा है कि इराक़ी हुकूमत, पार्लियामेंटेरियंस वो भी चाहते हैं कि सरकारी तौर पर वो इस जनाजे की मेज़बानी भी करना चाहते हैं, शिरकत भी करना चाहते हैं। इसी तरीके से पाकिस्तान से भी लाखों लोग इस जनाजे में शिरकत के ख्वाहिशमंद हैं। अब किस तरीके से इंटरनेशनली हुकूमतें इजाज़त देंगी, ईरान किस तरीके से मैनेज करेगा, मगर जहाँ पर इस जनाजे का हिस्सा बनना तमाम लोग अपने लिए एक सादत की बात, एक फ़ख्र की बात, एक दलेरी पर मोहर साबित करने के लिए, गवाही देने के लिए लोग उस जनाजे का हिस्सा बनना चाहते हैं। वहीं एक बड़ा चैलेंज ये है कि इसराइल कोई मिस एडवेंचर कर सकता है, अमेरिका कोई मिस एडवेंचर कर सकता है, क्योंकि ये तदफीन एक ऐसे लम्हे हो रही है जिस वक्त अमेरिका की जानिब से, इसराइल की जानिब से ईरान के ऊपर हमलों का सिलसिला जारी है और ईरान भी तुर्की ब तुर्की जवाब दे रहा है। टाइमिंग और मैसेज बहुत अहम है। एक ऐसे वक्त में इस तदफीन का ऐलान किया गया है जबकि ईरान के जो नए सुप्रीम लीडर हैं अली मुज्तबा ख़ामनेई साहब, जो कि ख़ामनेई साहब के साहबजादे ही हैं, वो मंजर आम से गायब हैं और अमरीकी सदर अब इंटरव्यूज़ में जब उनसे सवालात किए जाते हैं तो उसके जवाब में वो ये कहते हैं कि वो ख्वाहिशमंद है कि वो ईरान के नए सुप्रीम लीडर से बराह रास्त मुलाकात करें
ان کی صحت کے حوالے سے جو گفتگو کی جاتی ہے ٹرمپ اس کی بھی تصدیق کر رہے ہیں کہ ان کا جسم متاثر ہے حملوں کی وجہ سے، مگر کیا وہ خود شرکت کریں گے اور ان کی شرکت کی نوعیت اور نیچر کیا ہوگی؟ یہ جنازہ اتنا اہم کیوں ہے اور اس کو ڈسکس کرنا کیوں ضروری ہے؟ یہ بڑا ایک اہم سوال ہے۔ پرابلم یہ ہے کہ ایران جنگ نے بہت ساری مس پرسپشنز کو، مس کیلکولیشنز کو دور کر دی ہے۔ امریکہ کا خیال یہ تھا کہ اگر امریکہ ایران کی اعلیٰ ترین قیادت کو ختم کر دے گا تو ایران آٹومیٹکلی ختم ہو جائے گا۔ قیادت ختم ہو گئی، سر ختم نہیں ہوئے، لوگوں کی کمی قیادت کے لیے کم نہیں ہوئی، لوگ قیادت کی کرسی کو سنبھالتے چلے گئے، ہر شخص نے خود سے لیڈ کرنا شروع کر دیا۔ یہ بھی ایک دنیا کے لیے حیران کن فنومنا ہے کہ آپ کا سپریم لیڈر شہید ہو جائے، آپ کی چین آف کمانڈ شہید ہو جائے، مگر جنگ میں جو لوکل کمانڈر ہے، جو آن گراؤنڈ ہے، وہی سپریم لیڈر بن جائے۔ تو یہ ایک حیران کن فنومنا تھا جو ہمیں ایران جنگ میں دیکھنے کو ملا۔ اس کے بعد امریکہ کا خیال یہ تھا کہ ہم ایران کی نیوکلیر انسٹالیشنز کے اوپر حملہ کریں گے تو ایٹمی پروگرام ختم ہو جائے گا۔ انہوں نے اپنا شوق پورا کیا، ایران کا نیوکلیر پروگرام آج بھی وہیں کھڑا ہوا ہے۔ امریکہ نے ایران کے سائنٹسٹوں کو، محسن فخرزادہ جیسے لوگوں کو، جرنیلوں کو شہید کیا کہ شاید نیوکلیر پروگرام اس طریقے سے رول بیک ہوگا، مگر یہ کیلکولیشن بھی غلط ثابت ہوئی۔ امریکہ نے ایران میں ہونے والے احتجاجی مظاہروں کو سپورٹ کیا، یہ سوچ کر کہ وہ اس طریقے سے ایران کے اندر رجیم کو، حکومت کو تبدیل کر دیں گے، مگر ایرانی مظاہرین کو سپورٹ کرنے کے باوجود ایران کی موجودہ رجیم پہلے سے زیادہ مقبول، پہلے سے زیادہ طاقتور اور پہلے سے زیادہ اس کی عمر کے اندر اضافہ ہوتا ہمیں دکھائی دے رہا ہے۔ پھر امریکہ کا خیال یہ تھا کہ ہم ایران کے اوپر حملہ کریں گے تو ایران کو نیست و نابود کر دیں گے۔ ایران تو نیست و نابود نہیں ہوا، مگر امریکہ کے اتحادی، عرب اتحادی، ان کو لالے ضرور پڑ گئے۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایران نے جب آبنہ ہرمز کو بند کیا تو امریکہ کا خیال یہ تھا کہ آبنہ ہرمز کی ناکہ بندی کر کے وہ ایران کو گھٹنے ٹیکنے پر، معاہدہ کرنے پر مجبور کر دیں گے، مگر امریکہ کی یہ ناکہ بندی بھی ایران کو جھکنے کے لیے تیار نہیں کر سکی اور ایران نے امریکہ کی کسی بھی قسم کی ڈکٹیشن کو، خواہش کو قبول نہیں کیا اور اپنی شرائط کے پر ڈٹے رہے۔ پھر ہم نے ایک اور ٹوسٹ دیکھا اور ہم نے دیکھا کہ اسرائیل اور امریکہ نے لبنان کو میدان جنگ بنا لیا اور یہ تصور کیا کہ شاید لبنان کے اوپر قبضے کے خوف سے ایران امریکی شرائط کو قبول کر لے گا، اسرائیل کے ایجنڈے کو ایکسیپٹ کر لے گا، مگر اس کا بھی الٹا اثر نکلا۔ ایران نے مذاکرات میں بیٹھنے سے انکار کر دیا۔ ایران نے لبنان کے اوپر امریکی جو قبضے کی خواہش تھی اس کے جواب میں باب المندب کو بند کرنے کی دھمکی دے دی۔ اور اس کے بعد پھر ہم نے ایک نیا ڈرامہ دیکھا کہ اچانک سے امریکی صدر، ان کے بارے میں خبریں آئیں کہ انہوں نے نیتن یاہو کو فون کال کی اور اسے کہا کہ تم پاگل ہو، تم نہ شکرے ہو، اگر میں نہ ہوتا تو تم جیل کے اندر ہوتے، اور تمہارے ان اقدامات سے اسرائیل کے خلاف نفرت دنیا بھر کے اندر بہت زیادہ بڑھ رہی ہے۔ یہ ساری کی ساری باتیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کی اور اس بات کی گارنٹی دی کہ اسرائیلی فوجیں بیروت پر قبضہ نہیں کریں گی بلکہ واپسی کا سفر اختیار کریں گی۔ اگرچہ ابھی تک بیروت کے اوپر قبضہ نہیں ہوا، مگر اسرائیلی فوجوں کی جانب سے لبنان میں کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ امریکہ کی جانب سے ایران کی جو بحری جہاز ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اور جواب میں ایران بھی عرب ممالک کے اندر جو امریکی بیسز ہیں، ہوائی اڈے ہیں، ان کو ایران ٹارگٹ کر رہا ہے۔ تو پوری کہانی کو سنانے کا مقصد یہ ہے کہ امریکہ کا ہر وار وہ ناکام کیا ہے اور ہر وار نے ایران کو ایک نئی زندگی، ایک نیا عزم، ایک نئی طاقت دی ہے۔ بہرحال آیت اللہ
علی خامنئی صاحب کی شہادت وہ ایران کے لیے، پورے مسلم ورلڈ کے لیے ایک بہت بڑا المیہ، ایک بہت بڑا سانیہ، ایک بڑی دکھ کی گھڑی ہے، اور ان کے جنازے میں شرکت یہ بھی ایک بڑے فخر کی، ایک شہید کے جنازے میں شرکت تمام مسلم ورلڈ کے لیے ایک بڑے فخر کی بات ہوگی۔ لیکن لگتا یہی ہے کہ یہ ہیومن ہسٹری کا جو موجودہ تاریخ ہے اس کا یہ سب سے بڑا جنازہ ہوگا، جس طریقے سے کلیم کیا جا رہا ہے کہ 2.5 کروڑ سے زائد افراد آیت اللہ خامنئی صاحب کے جنازے میں شرکت کریں گے۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا، میرے یوٹیوب چینل AR خان آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔